فیصل آباد فراز نیوز مانیٹرنگ ڈیسک آج مورخہ 24 اپریل 2023 کو ہائی سکول کے 86,1985 کے کلاس فیلوز نے عرصہ تقریباً 38 سال بعد تعارف میٹنگ منعقد کی جس کو عملی جامعہ پہنانے میں ندیم اختر باسط فرام لندن عابد حسین اقبال رانا محمد استقار ضمن امین نے اہم کردار ادا کیا اور تمام دوستوں کو 1-to-1 رابطہ کر کے چیک نمبر 452 بے منڈی رحمۃ اللہ میشا کے مقامی ہوٹل میں اکٹھ کرنے کا اہتمام کیا جہاں عبد الحمید شفیقی ناصر علی شہزاد رانا محمد استقار میاں خالد محمود فراز عابد حسین اقبال محمد حسنین فراز ضمن امین ڈاکٹر محمد امین عبد الجبار عبد الرشید محمد عارف کیفی گجر عبد الستار صفدر شاہ مقبول شاہ رانا خالد امان اللہ رانا عبد الخالق ڈاکٹر فاضل ماسٹر محمد سلم رانا محمد زاہد عرف ننا خالد شاہ بہادر علی ظہور احمد محمد عرفان کسانہ وغیرہ نے شرکت کی 38 سال بعد ملنے والے دوستوں نے ایک دوسرے کو ملاقات کر کے سرپرائز دیا اس اکٹھ نے 38 سال قبل بچھڑنے والے دوستوں کو پھر سے ملا دیا اس کاوش پر تمام دوستوں نے میزبان دوستوں کا شکریہ ادا کیا بعد ازاں امان اللہ کی سے محفل لطف اندوز ہوئی پھر تمام دوست اکٹھے ہے کر گورنمنٹ ہائی سکول گئے اور پرانی یادیں تازہ کیں اور گروپ فوٹو سیشن کیا اور محمد عرفان کسانہ صاحب نے دوستوں کو محبت بھرے گفٹ دے کر محفل لوٹ لی اور دعائے خیر کرتے ہوئے عزم کیا کہ اب تمام دوست ایک دوسرے سے رابطے میں رہتے ہوئے ملاقاتیں جاری رکھیں گے۔ جی چاند صفا کی تھی تو ہو میرا مقصد ہے تو ہو زندگی تباہ کی پتھر نو پیار کر کے رل گیا کریں گے۔
उन्हें बाहर खड़ा करो तो होते Oh,